और चार फादी बाजवा ले गया السلام عليكم دوستو ویلکم ٹو سیال کو کرکٹ ویلکم ٹو ٹرو منڈی ویلکم ٹو پسرور اور تمور مرزا ٹیبل کرکٹ کا شاہد افریدی انشاءاللہ فائیو کے ویوز دوستو ہم نے جب کر رہے ہیں اس میچ میں انشاءاللہ 5000 ویوز ہم نے جب کر رہے ہیں کوئی جب مقابلے دوستو بالکل جاری ون نائٹ مقابلے او اکسولا لائک اے بلٹ اور بالکل نمبر جب تمور مرزا کو بال ڈاٹ کر میں کامیاب بہترین آغاز سہیب جانا دوستو اگلے بال کے لیے بالکل تیار ہیں دوبارہ دوڑے سہیب بلا شارکل ہے رد جائیں گے چھ یکٹر فرام پسرور بہترین چارج رد جائیں گے چھ تمور مرزا کو بالی بال جب ڈومنٹ کیا تھا اگلی بار جو وائٹ کی تھی اگلی بار سکس رن میں کامیاب ابھی تک دو بال اچھے کر چکے دو بال جو لیگل کر چکے دو بال وائٹ کر چکے ہیں اور 2000 بندہ ہمارے ساتھ بالکل جو میچ کو انجوائے کرتا ہوا چاہیے نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں آپ شارٹ کھیلے ہیں اور یہ سلو ون تھا چینج اپ پیس اس وجہ دیکھنے کو ملا یہ چیز میرے عزیز دوبارہ سامنا ٹی ایم کنگ شاٹ ٹی ایم برینڈ دی بوس آف ٹیبل کرکٹ پہلا سکس آیا ٹی ایم برینڈ کے میچ سے 1000 روپے نام جن دوستوں کو نہیں پتا کو بتا رہا ہوں دوبارہ دوڑے سہیب بلا اس دفعہ پھر سے اچھا بال تھا اور فیلڈر موجود ہیں ایک رن کا ہوگا مزید اضافہ وہ ویڈیو کو شیئر کر دے دوبارہ میچ دیکھ سکتے ہیں اپنی ٹائم لائن سے نکال کے کیونکہ ہمارے کافی زیادہ میچز ہوتے ہیں تو پھر ہماری جو ٹائم لائن ہے وہاں سے ویڈیو آپ کو مشکل سے ملے گی لو جی گزرن والا ورسد گزرن والا ورائٹی ماسٹر اور پہلا بال بال ہوا میں فیلڈر نیچے کیچ کو ڈراپ کر دیا ساتھ میں رن آئیں گے چار اور بالکل نمبر چانس مل چکا دوسری زندگی مل چکی تمور مرزا کو دوسرا چانس ویلکم علی رضا ویلکم احمد کلوی والے نمبر ٹو اوور نمبر ٹو شارٹ کھیل ہے رن آئیں گے چھ اٹس نمبر تھری یہ تیسری باڈی لگن میں کامیاب تمور مرزا مشہور مرزا دو سکس ایک فور تیسری باؤنڈری لگان میں کامیاب تمور مرزا احمد کلفی دو بال دو باؤنڈریز اپنا کام کر گئے لیکن فیلڈر نے نمبر ساتھ نہیں دیا کیچ کو کیا ڈراپ چانس دیا وہاں پر تمور مرزا کو ونس اگین نئے عزم کے ساتھ دوڑے ہیں اس دفعہ پھر سے اٹھا دیا اس دفعہ کوئی چانس نہیں ہے اس دفعہ کوئی چانس نہیں ہے کیا بال تک پہنچ سکے رن جائیں گے چھ اس دفعہ بال جائے گی ان ٹو دا اسٹینڈ اٹس نمبر فور فرام تمور مرزا یہ چوتھی باؤنڈری لگان میں کامیاب تین سکس ایک فور بہترین بلے بازی بہترین بلے بازی شاندار بلے بازی دی بوس آف ٹیبل کرکٹ تمور مرزا ریمارڈ لیتے ہوئے دوبارہ دوڑے امپائر کراس کیا ہے اور یہ دفاع نیچے رہا منع کیا رن نہیں لیا چوتھا بال ڈاٹ کر میں کامیاب دوسرے اوور کا مقابلہ دوسرے اوور کو جو جاری چار بول 16 رن آ چکے اس کے بعد فادی باجوا چار بہترین بلے باز دوبارہ دوڑے شاٹ اور کیچ کو پھر سے ڈراپ کر دیا پھر سے رن جائیں گے چار اس اوور میں یہ دوسرا چانس مل چکا احمد کلفی اپنا کام کر دیا لیکن فیلڈر بھی نمبر ساتھ نہیں دیا وعلیکم السلام اسامہ بھائی وعلیکم السلام اور بالوا میں فیلڈر نیچے کیچ پکڑ لیا تامور مرزا جائیں گے واپس بلا بلاخر اور یہ بہترین آغاز ہے یاسین ریاض کا زیڈ وائی سپورٹ زمان یوسف اوڑا پاور ایکسلنٹ شاٹ اس سے پہلے ایک سکس جو ہے وہ لالا مارا نا چکا اگلا بول شاٹ جی لالا لالا بلال نے میرا بدلہ لے لیا جو دو بال مجھے مارے ہیں بریلینٹ یار ویل ڈن ینگ مین ایکسلنٹ بولنگ بھائی وعلیکم السلام ندیم بلوچ بھائی ویلکم شارٹ کھیلے ہیں رد جائیں گے چھ اٹس نمبر تھری فرام زمان یوسف دو سکس اس اوور میں اس سے پہلے سکس لگایا تھا زمان یوسف ابھی تک تین باؤنڈریز لگا چکے سلوان نو
biggest of the day. It's number 4. Yeh chotri model guard mein kamyab. Zaman Yusuf yeh chotri model guard mein kamyab. Panchve number ka muqabla jari. Pehli batting jari. Chautha muqabla. Quarter final muqabla. Shot again. God big God zai. ایک دفعہ پچھ اٹھا دیا ہے اکثر کور کے اوپر سے رن جائیں گے چیک نمبر 5 زمان یوسف یہ پانچویں باؤنڈری لگا میں کامیاب یہ پانچواں سکس لگا میں کامیاب ہیں نقاش کو کیا چٹا سکس لگائیں گے بالکل لگائیں گے اٹس نمبر 6 یہ چٹا سکس لگا میں کامیاب زمان یوسف فرام پسرور آخری کوارٹر فائنل بھی کچھ چلتا ہوا آخری بول شاٹ لالا بلال آخری بول پہ بھی سکس لگا کے مرزا 11 ٹرومنڈی کے اونر وکرم بنائیں گے جناب مرزا جمیل داد دیں گے شاندار بلے بازی پر دونوں جنکٹر کے وکرم بنائیں گے داد دیں گے ایکسلنٹ بیٹنگ کر کے پہلا اوور پہلا بول عمری پیسر اور پہلا بول بہترین ہے اور آغاز اچھا ہے عمری پیسر سامنے بنٹو جادوگر دوبارہ دوڑے شاٹ کھیلے بالوا میں تبور مرزا نیچے بنٹو جادوگر خطرے میں اور کیچ کو پکڑ دیا بگ وکٹ بڑی کامیابی بنٹو جادوگر کا بالکل نمبر موو کرنے میں کامیاب عمری پیسر پہلی کامیابی علامہ علامہ چارکوٹ کو پہلا بڑا دھچکا علامہ علامہ پہلا نقصان توصیف مٹو بھائی فرام گریس شاٹ کھیل رد جائیں گے چھ اور میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اسامہ علی میں ابلٹی موجود ہے اسامہ علی کر سکتے ہیں دوبارہ دوڑے ہیں پرکاس کیا اس دفعہ پھر سے اٹھا دیا رد جائیں گے چھ اسامہ علی کا بلہ دو سو برکر چار پڑا دو بال پر دو سکس برکر میں کام گیا اب عمری پیسر کا برکر نمبر جو چارج کر کے جانا پڑا تمور مرزا کو سمجھانے کے لیے جانا پڑا کیونکہ قطرہ کی گھنٹی بچ چکی ہے بھائی معذرت میں سمجھ نہیں آئی کمنٹ نہیں پڑا آپ کا یہ دفعہ پھر سے رن جائیں گے چھ جی جی تصیف بھائی ٹھیک ہو گیا ٹھیک ہو گیا ٹھیک ہو گیا دوسرا اوور دوسرا بول شاٹ شیرا کئی جوڑ دیا تیرا لونگا سکس بگر سکس آف دی ڈے فرام شیرا تارڈ یہ بہترین شاٹ شجاع راجپوت فیلڈر موجود کیچ کو ڈراپ کر دیا ہے یا میچ کو ڈراپ کر دیا ہے اس کا فیصلہ وقت کرے گا فی الحال چانس ملے گا شجاع ونس اگین اس دفعہ پھر سے چارج کر کے چانس دیں گے تو پھر اس طرح کی سزائیں آپ کو ملتی رہیں گی جب تک چہرہ وکٹ پر موجود رہیں گے 101 رن کا ہدف پہلے اوور میں 22 رن جو آئے تھے دوسرے اوور کا مقابلہ 200 وکٹ پر جاری ہے اس دفعہ پھر سے چارج کر کے ایک اور باؤنڈری آئے گی ایک اور وائی فائر ایک اور بہترین چار سلیکشن فرام چہرہ تارڑ شاٹ اگین شاٹ اگین فیلڈر نیچے کیچ آؤٹ بگ وکٹ بالآخر چہرہ تارڑ کو آؤٹ کرنے میں کامیاب شجاع راجپوت عمری ونس اگین سامنے اسامہ یہ بال جائے گی سیدھی ہاتھوں میں کیچ آؤٹ بڑی مچھلی کب کر کے اسامہ علی کو کر کے اسامہ علی کو آؤٹ کر کے عمری پہ سر بڑی بھی گلے گے اگر اس بات کو مانا تو فائنل ہم کال پہ رکھیں گے شاٹ اور فیلڈر نیچے کیچ آؤٹ دو بول دو وکٹ دو بول دو بگ وکٹ عمری پیسر
شاد بہترین ہے اور یہ رد جائیں گے چھے چینج اپ پہ سر کیا خوبصورت شاد کے لیے اکثر کمر کے اوپر سے رد جائیں گے چھے عمری امپائر کراس کیا چینج اپ ایج اینڈ آؤٹ اٹس نمبر 4 یہ چوتھا وکٹ ڈبری پہ سر ون من آرمی آدھی ٹیم تنے تنہا واپس بھیج دیا لام 11 کی چار وکٹ لے گئے یہ صرف 7 رن دیے وشو اوور میں عمری نے پہلا بال بہترین نقصی رن بولنگ آغاز اچھا ہے پہلا بار ڈاٹ کر میں کامیاب 11 بال 8 باؤنڈریز فانی بند بھی سکتا ہے یہ سکور فانی لیفٹی دوبارہ دوڑے 10 چھکے چیز ہوئے شاٹ اٹس اپ بگ بم بم وادی باجوا اس وکٹ کے کنگ ہیں اگر ان کا بلہ چل گیا تو یہ ٹارگٹ چیز کر سکتا ابھی بھی چانس از دیر 40,000 کا انعام لے کے جا سکتے ہیں شاٹ اور میں آپ سے پہلے کہا کہ فادی باجوا اس گراؤنڈ کے کنگ ہیں اس گراؤنڈ میں فادی باجوا کو ڈاٹ کرنا آپ کے لیے مشکل ہوگا اور 3 بال پر 2 باؤنڈریز گراؤنڈ میں کام گیا اب 52 رن چاہیے تھا 40 رن چاہیے 40 رن چاہیے نو بول نمبر 4 اوور نمبر 4 سائیڈ پہ میچ اب دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے اور یہ بہترین بال یہ دفعہ اچھا بال ہے یہ 40 رن بناتے ہیں تو ان کو انعام دیا جائے گا 50,000 روپے فل چوس اور یہ رن جائیں گے چھ نو بال کا اشارہ وکٹ نمبر جو آئے گا نو بال بال بول فریڈ بچا گئے بھائی فرحان فانی 32 رن جب چاہیے 7 بول 32 رن اسنین اسنین کریں گا آخری اوور 5 بول 32 رن 50,000 روپے ہوں گے اگر یہ مقابلہ جیتا ہے فادی باجوا 6 سکس لگاتے ہیں تو 50,000 روپے انعام ملے گا بابا جی راؤف اور 50,000 روپے انعام دیں گے اور یہ ڈاؤن دی لیگ سائیڈ بار بار کا اشارہ آئے گا 5-6 میچ ٹائی چھ گیندیں ابھی برقرار ہے 31 شاٹ بہترین ہے رن جائیں گے چھ وادی باجوا پہلی باؤنڈری گراؤنڈ میں کام گیا پہلا سکس گراؤنڈ میں کام گیا اب ایک بال پہ 7 رن آ چکے 25 رن چاہیے 5 بال 25 رن چاہیے انعام بڑھاتے جا رہے ہیں 30,000 سے شروع ہوئے تھے 60,000 روپے آ گیا اور یہ بیمار اب 24 رن چاہیے اب 4-6 میچ وننگ ہوں گے اب 4-6 میچ وننگ ہوں گے 5 بول اس میچ کا 5 بول 4 باؤنڈریز اسلان ورسد فادی شرکل ہے رد جائے گا چھے نمبر 1 6 لگا دیا 3 ابھی باقی 3-6 دوستوں بھی باقی 4 بول بھی باقی فادی باجوا کا ہیرو بنیں گے 80,000 روپے کے نام میرا سر کریں گے مذاق نہیں اڑانا چاہیے بغیر کسی کو جانے اگلا بول شاٹ فادی یو بیوٹی اور 3 بول 12 رن چاہیے دوستو 3 بول پہ 20 رن لگا دیا 3 بول پہ 12 رن چاہیے فادی باجوا کا ہسٹری کریٹ کرنے جا رہے ہیں فادی باجوا کے آگے 1,10,000 روپے کے 6 سکس لگانے جا رہے ہیں 3 بولوں پر 13 رن تقریباً باقی ہم سنین چاروا 3 بولیں 2 چھکے ہیر وی گو شاٹ کیا رن آئیں گے 6 او مائی گڈنس کراؤڈ یار کراؤڈ اپنے فیڈ پر کراؤڈ اپنے فیڈ پر لاما 11 کا ڈگ آؤٹ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ لاما 11 کا ڈگ آؤٹ میچ ابھی باقی ہے ابھی گو اور شاٹ فادی باجوا لے گیا فادی باجوا چیمپئن فادی باجوا 1.3 کے فادی باجوا 1.3 کے